اٹھائی لولا اسے کافیے تے حدیث تے کتائی سجن وجود من فائدہ تیرے عشق مروریا دا بھائی جان کتائی سجن وجود من فائدہ تیرے عشق مروریا دا دیا فاتن کے فاتن ہوئی آیا سائتو یا نوریا دیا تیرے آنکھ کے آخر کالیا پیلیا وہ بیجر بولیا دیا ویسا مانوی اندو ہو گیا ہے میرے کار بنوریا بنا آخری شیر نفس بڑی طویل ہے جی بجان کے تینو کیڑا سمجھ کے نہیں سدیا تینو یار سنار کے سدیا بہت آسان تینو کیڑا سمجھ کے نہیں سدیا تینو یار سنار کے سدیا سو رب بھی تیرے کم کوئی نہ ان جب سارا نار کے سدیا تینو ہوا نیل تک کے کوئی نہ چند رکھی بھی تار کے سکتے آئے او تیرے دیا سے بھیتا جس سے کوئی نہیں ساری دھرتی چار کے بہت بکر اسمین صاحب محمد صبح بکر صاحب کنیلا بشار ملوٹا دے بکر گا اس بشار میں سجے ہیں کے برسی بھائی جان کے دیلا بشار ملوٹا دے بکر گا اس بشار میں سجیا کے من تھی ہن جڑا سر تے کھلا ہے منال نے وانگو او سر تے گدیا کے من سی جیڑی دوری ابار مکا ہے او سامنے بجیا کے من تھی جے مکھ نو تک کا دین بنینا اس مکھ نو کدیا بھائیوں کے تیرے شہر جے میں بھول کے اواں تے مینوں میری جھڑکیا نہ کھا بھائی جان کے تیرے شعر دے میں بول کے آواں میں نے میری جھڑ کے نہ کر اے جس گل تو میرا ہاں چھڑدا اس گل نو جھڑ کے نہ کر اک گل تے یار کھلو گے کر او کتے گل تو تھڑ کے نہ کر او ان دے لوڑا دے ان دے زخمے تے میں درنا چھڑ کے بھائی آخری جوڑا ٹک ٹاک تے منڈی تے ہے کہیں سے بیٹھ دے کمن جی بھائی فیض صاحب حکم دے بھائی انشیا ڈھونڈ لے بھائی تمہارے قیمت رکھے میرا بھائی فخر صاحب جتنے سب شہر بیٹھے کہ من جی کون لے جی میں فخر صاحب جی ان نے ماں کے گھریاں گیڑ لائے یہاں کافی ہے تو توجہ کرنی شہر آئی کرام کہ منجی اول لے جی میں خرسانی ان نے ماں کے گھریاں گیڑ لائے آج یار جا آپ پہ رہنیاں پہیان منجو اکھی تو توریاں گیڑ لائے تو دکھ یار آدھی اللہ پہ بیٹھو چہرے دیا جھڑیاں گل لائے او مقتول دیا سری اسرے پہ مارے گیریا جھڑیاں گل لائے آخری جوڑا زیادہ لائے کہ پہلو مختان چھڑیا تو مور مین نہیں چھڑ گا بھائیان کہ پہلو مختان چھڑیا مور مین نہیں چھڑ گا سنگ توڑ نبھا غربت کن بدل کھلو کے بھیڑ میں وچ میرا مان وسایا غربت تو میرا بخت میں بندہ کر بھی نہیں سکیا او راج کرایا غربت کیوں لوگ اترا دادیل کرنا میں نشا سبوایا غربت بسم اللہ جی تشریف لے آرام جناب